بشس تو ابرونٹ کے ونکن امنا شریف پڑھن میان طرف جو من یوہی دعا اللہ تعالیٰ کرن امن عمر خزری عطا ہندس علم است عمل کرن برکت عطا ہندن فیوز و برکاتن کرن است امیدوار صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله الله کی سری تام بقدم شان ہے اللہ کی سری تام بقدم شان ہے انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو قرآن تو ایمان بتا تاگینے اور ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وبارک وسلم نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی نعت سرکار
ان کو مختار بنایا گے میرے مولا نے ان کو مختار بنایا گے میرے مولا نے خلد میں برا ہے علی تا ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں اسی نسبت سے سر حشر شفاعت ہوگی نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات اس گھر میں ماشاءاللہ جزاک اللہ